شروط الصلاة. نماز کے شروط. شروط الصلاة 9. نماز کے شروط 9 ہیں. الشرط الاول الاسلام. پہلا شرط اسلام. فلا تصح صلاة الكافر. جو ویکتی کافر ہو اس کی نماز درست نہیں ہوگی. المشرك. مشرک. من يسب الرب. جو اپنے رب کو گالی دے. يطوف حول القبور. جو قبروں کا طواف کرے. يذبح لاصحاب القبور. جو قبر والوں کے لیے ذبح کرے. لا تقبل صلاة حتى يتوب. اس کی نماز اس وقت تک درست نہیں ہوگی جب تک کہ وہ اللہ کے سامنے توبہ نہ کر لے. نعم. الشرط الثانی العقل فلا تصح الصلاة من المجنون. اسی پرکار جو دوسرا شرط ہے نماز کے لیے وہ عقل ہے, بدھی ہے, تو ایسا ویکتی جو بدھی وہین ہو اس کی نماز درست نہیں. ومن باب اول السکران لا تصح صلاته. اور ایسے ہی وہ شخص بھی, وہ ویکتی بھی جو دارو اور شراب کے نشے میں ہو. نعم. فالسکران نمنع من شرب الخمر ونأمر بالصلاة. تو جو ویکتی نشہ کرتا ہو اس کو ہم نشہ سے بھی منع کریں گے اور نماز پڑھنے سے بھی منع کریں گے. وإذا كان لدينا رجل مريض يذهب عقله مثلا وقت ويرجع وقت, فهذا الوقت الذي يرجع فيه العقل إليه إذا كان يستطيع يصلي لابد يصلي, لا يكفي للصلاة سقطت عنه الصلاة. ایسا ویکتی جو کچھ سمے کے لیے بدھی وہین ہو گیا, جس پر بہوشی طاری ہو گئی, بے ہوش ہو گیا, تو جب تک وہ بے ہوش تھا اس کو نہیں کہیں گے, لیکن جب وہ ہوش میں آئے گا تو اس کو کہیں گے کہ اب وہ نماز پڑھے. اس کے لیے کسی بھی طرح یہ صحیح نہیں ہے, مناسب نہیں ہے کہ وہ اب ہوش میں آنے کے بعد نماز نہ پڑھے. نعم. الشرط الثالث من شروط الصلاة التمييز. التمييز ليس البلوغ. التمييز يعني يميز بين الأشياء, يفرق بين الأشياء, تقول اجلس يجلس, قم يقوم, يعرف أن هذا ماء وهذا نار. اور جو تیسری شرط ہے نماز کے لیے وہ یہ ہے کہ ایک ویکتی اچھے اور برے چیزوں کے درمیان تمیز کر سکے, فرق کر سکے. اور تمیز کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی ویکتی بالغ ہو جائے, نہیں, تمیز کا مطلب یہ ہے کہ وہ سمجھنے لگے کہ کیا اچھا ہے کیا برا ہے, اسے کہا جائے کھڑے ہو جاؤ تو کھڑا ہو جائے, کہا جائے بیٹھ جاؤ تو بیٹھ جائے. نعم. فہل تصح صلاة الصغیر. تو کیا کسی چھوٹے بچے کی نماز صحیح ہوگی؟ نعم. اذا كان يميز يفرق بين الاشياء تصح صلاته, واذا لا يستطيع يميز لا تصح. تو ایسے ویکتی کو ہم اتر دیں گے کہ ہاں اس کی نماز صحیح ہے, کب؟ جب وہ اس طرح کے چیزوں میں فرق کرنے لگے, جب کہا جائے کہ بیٹھ جائے تو بیٹھ جاؤ, کھڑے ہو جاؤ تو کھڑے ہو جاؤ, اور اچھے برے کی پہچان اس کو ہو جائے. واللہ اعلم.